बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। शहबाज शरीफ साहब ने अभी आज ही एड्रेस किया और अपने एड्रेस में उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि अवाम हमें वोट दें हमारी खिदमत की बुनियाद पे, हमारी खिदमत को मद्देनज़र रखते हुए। खिदमत क्या है? बेरोज़गारी पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गई, इकॉनमी का बेड़ा गर्क हो गया। अब आप इकॉनमी के नुक्ता निगाह से जो इक़दामात उठाना चाहते हैं उसमें फिर गरीब आदमी पिसेगा। लोगों की तनख्वाहों में कुछ कमी करना चाहते हैं, उनके अलाउंसेस में कमी करना चाहते हैं। वो सारे मय्यर्स जब सामने आए तो पता लगेगा कि ज़िंदगी पहले की निस्बत कहीं मुश्किल हो चुकी है। लेकिन जो चीज़ करने की, जो कहने की है या जिस पे मैं बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि उन्होंने उस अपनी तकरीर में साथ ये भी कहा कि मैं आवाम से ये पूछूंगा कि आप हमें वोट देना चाहते हैं जो खिदमत कर रहे हैं आपकी, या आप घड़ी चोर को वोट देना चाहते हैं। और घड़ी भी वो जिसके ऊपर खाना काबा की तस्वीर बनी हुई थी और वो उस लिहाज से बहुत ही एक मुक़द्दस चीज़ थी। तोहफ़ा मिला था, तोहफ़ा बेच दिया। अब ये तो वो काम है कि एक शख्स तोशा खाना से चीज़ ख़रीदता है, वो मालिक हो गया उसका, उसकी मलकियत हो गई और मलकियत की बुनियाद पे वो हक़ रखता है कि वो उसको किसी को मुफ्त दे दे या बेच दे। आप उसका कोई अखलाकी पहलू निकाल लें वो ठीक है, हो सकता है, लेकिन इसमें लाकानूनियत कतई नहीं। कानूनी लिहाज से वो मामला बिल्कुल ठीक है। किस्सा ये है कि पिछले 9 महीने से जब से ये हुकूमत आई है, करप्शन की बात तो करते हैं कि जी इमरान खान ने बड़ी करप्शन की, ये हुआ वो हुआ, फराग होगी फलाना, लेकिन करप्शन का कोई केस ये निकाल नहीं सके। और जितने भी लोग इमरान खान को जानते हैं, मैं तो नहीं पर्सनली जानता, लेकिन जितने भी लोग जानते हैं, जब उनके टेलीविज़न पे इंटरव्यू वगैरह हुआ है तो वो कहते हैं कि जी ठीक है, उसकी कैबिनेट में हो सकता है किसी ने करप्शन की हो, लेकिन जहाँ तक इमरान खान का ताल्लुक है हम वाज़ेह तौर पे कहते हैं कि उसने करप्शन नहीं की। और अयाज सादक साहब ने जब तकरीर की तो उन्होंने कहा कि ये बड़ा एहसान फरामोश आदमी है, देखिए अलीम खान इसका दोस्त था, जहांगीर तरीन इसका दोस्त था, वो छोड़ गया, वो सारे इसको छोड़ गए। मैं समझता हूं कि ये उसका प्लस पॉइंट है। जहांगीर तरीन ने इमरान खान पे पैसा ज़रूर खर्च किया कि अपने जहाज़ पे लेके उसको कन्वेंसिंग के लिए इधर उधर जाता रहे, या उसने इनकी हुकूमत बनाने के लिए मदद की, लोग इकट्ठे किए, पैसा लगाया होगा। लेकिन जहांगीर तरीन उससे कई गुना ज़्यादा पैसा निकाल भी गया और निकालना चाहता था, और हो सकता है निकाल भी गया हो। वो ये था कि अपने दोस्त जिसका एजेंडा, जो वज़ीर आज़म बनाने में जिसकी मदद की, उसका पहला पॉइंट यही था कि वो करप्शन ख़त्म करे, और आपने नीचे चीनी का स्कैंडल कर दिया। और जब स्कैंडल हुआ तो बावजूद इसके कि आपके एहसानात और दोस्ती थी, इमरान खान ने आपका साथ नहीं दिया। आप उस स्कैंडल से बचे रजीम चेंज की आड़ में। पंजाब में हुकूमत टॉपल करने में आपने काम किया जहांगीर तरीन ने। अलीम खान ख़ुद बनना चाहता था, जो कि अलीम खान के बारे में मशहूर ये है कि ये ज़मीनों मीनों में कब्ज़ा ग्रुप है। ये बदनामी सारी इमरान खान की होती। साबर मिट्ठू फ़ायदा उठाता, कोई और उठा लेता, अलीम खान की वजह से साद रफ़ीक उठा लेता। सो ये बातें हैं जो कि समझने की हैं कि आप आवाम को धोखा देते हैं। अब वो ये है कि तोशा खाना एक केस इन्होंने पकड़ा हुआ था, जिसकी बुनियाद पे इलेक्शन कमीशन के साथ मिला के इन्होंने ये सारा खेल खेला और इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करने का इंतज़ाम किया। इमरान खान कहता था कि ये अदालत में केस गया तो वहाँ ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि मेरी सारी वजाहतें मौजूद हैं। अब हुआ ये है कि लाहौर हाई कोर्ट में किसी ने केस, इन्होंने हुकूमत ने किसी से केस दायर करवाया तोशा खाना के मामले में कि इमरान खान ने तोशा खाना से ये चीज़ें ली और बेच दी।
اور ٹیکس ریٹرن میں ڈکلیئر نہیں کیا جائے. ٹیکس ریٹرن میں ڈکلیئر کرنا یا نہ کرنا جو ہے وہ FPR کا ایشو ہے، وہ جانے. لیکن ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ جناب 70 سال سے توشہ خانہ سے جو لوگ گفٹ لیتے رہے اور جو گفٹ آتے رہے اس کی تفصیل ہمیں مہیا کریں. جیسے یہ تفصیل مانگی تو سارے کھیل جو تھا سارا یہ دھڑم کر کے نیچے بیٹھ گیا. کیونکہ یہ تو لوگ PTI کے لوگ تو پہلی دفعہ 3-3.5 سال یہ حکومت میں رہے. جن لوگوں نے 3-3 4-4 ٹینیور کیے ہیں وزارت عظمیٰ کے، یا وہ تو لوٹ کے کھا گئے اس توشہ خانہ کو. خود جب میاں نواز شریف توشہ خانہ سے لے نہیں سکتے تھے، وہ پرائم منسٹر نہیں تھے، تو زرداری صاحب نے توشہ خانہ سے ان کو لینے دیا کاریں شاریں گفٹ کی جو اس سے کہیں زیادہ قیمتی تھی. تو بات یہ ہے کہ یہ کام یہ اعتراضات وہ کرے جس کا اپنا دامن صاف ہو. بصورت اب یہاں پہ جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک ڈرائی کلیننگ کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. یہ کئی کروڑ کی کرپشن کا قصہ تھا توشہ خانہ سے جو لیا ہوا، اور عمران خان کے دور میں یہ ریفرنس دائر ہوا تھا، اور اس ریفرنس میں اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے فیصلہ سنانا تھا. لیکن آپ کو پتہ ہے جو ہمارے ہاں عدالتوں نے حال کیا، یہ کیس 3-3.5 سال اسی طرح ہی تاریخوں پہ چلتا رہا. بالآخر یہ دن آ گئے جب ڈرائی کلیننگ کا پروسیس بڑے زوروں شوروں سے شروع تھا. اب یہ اتنا یعنی مس اپروپریشن بھی نظر آتی ہے. سب کو پتہ ہے کیس میں کوئی جھول نہیں ایسا کہ کوئی کہہ سکے کہ جناب اس میں یہ کمزوری تھی وہ کمزوری تھی. ڈیلے کا وہ ہے نہیں کہ میاں نواز شریف اس وقت پرائم منسٹر نہیں تھا، زرداری صاحب ان کو یا ان کی بیٹی کو گاڑی کیسے دے سکتے تھے؟ گاڑیاں وہاں سے تحفے کی. یہاں کیسز تھے یوسف رضا گیلانی کا، نواز شریف کا، زرداری کا. یوسف رضا گیلانی نے تو حد ہی کر دی تھی کہ وہ یعنی سیلاب زدگان کے لیے خاتون اول ٹرکی کی وہ اپنا ہار اتار کے دے گئیں کہ اس کو آپ بیچ دیں، ہار قیمتی تھا بڑا، اور اس میں فنڈز میں ڈال لیں سیلاب زدگان کی مدد کے لیے. طیب اردگان اپنی مسز کے ساتھ آئے ہوئے تھے یہاں پہ، اور انہوں نے جب حالات دیکھے، لوگوں کے سیلاب زدگان کا حال دیکھا، تو ان کو اتنا دکھ ہوا کہ انہوں نے اپنے گلے سے اتار کے ہار پکڑا دیا. یوسف رضا گیلانی وہیں سے اس ہار کو غائب کر گئے اور اپنی بیگم کو دے دیا. وہ جب کبھی تحقیقات ہوئی، پتہ چلا کہ جی وہ ہار غائب ہے، اور ہار کی تاریخ کا پتہ چلا کہ وہ اس طرح طیب اردگان کی بیگم یہاں اتار کے دے کے گئی تھی. تو لازماً اس میں کسی اور نے چونکہ ڈیل نہیں کیا ہوا تھا، وہ برآمد ہو گیا وہاں سے، اور یوسف رضا گیلانی کو واپس کرنا پڑا. اتنی شرمندگی. اب یہی حضرات ہیں جنہوں نے PDM میں بیٹھ کے عمران خان پہ مقدمہ بنایا، اور یہی ہیں جنہوں نے کھایا ہوا تھا، اور عمران خان کے دور میں ان کے اوپر ریفرنسز تھے جو سالہ سال چلتے رہے. اب عدالت نے کہا جناب کہ آپ نے نیب آرڈیننس میں امینڈمنٹس کر دی تھیں، ان امینڈمنٹس کی وجہ سے اب یہ کیس چل نہیں سکتا، لہٰذا ہم ریفرنس جو ہے وہ نیب کو واپس بھیج رہے ہیں. اب آپ سوچئے کتنے دکھ کی بات ہے کہ اس قدر آپ بے ایمانی کریں، ڈس آنیسٹی، چیٹنگ، اور پھر نظام اتنا کمزور اور گندا ہو کہ آپ کو سزا نہ دے. پھر یہ جرم بند کیسے ہوگا؟ یہ جو کرپشن ہے یا یہ جو لوٹ مار ہے، یہ پھر رکے گی کیسے؟ یہ اتنا بڑا نیکسس، اتنی بڑی مافیا بن چکی ہے PDM پوری. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ دیکھ لیجئے کہ ادارے کس طرح عدالتیں، یہ وہ FIA کا حال دیکھیں نا آپ. ایک وقت پہ میچور کیس تھا، اور ان کا ڈائریکٹر جنرل کہتا تھا کہ اتنے زبردست شواہد ہیں کہ منی لانڈرنگ کے کیس میں شہباز شریف بچ نہیں سکتا، اس کو سزا ہو جائے گی. اور دوسرے لمحے سارے گواہ مرنے شروع ہو گئے اور معاملات ختم ہو گئے. شہباز شریف کے دور میں بلڈنگوں کو آگ لگ جایا کرتی تھی، عمران خان کے دور میں بلڈنگ کو آگ نہیں لگی. اب یہ حکومت میں آ گئے ہیں، سننے میں آیا کہ پہلی آگ لگ چکی ہے، اور کسٹم انٹیلیجنس کا ریکارڈ جو ہے وہ جل گیا.
کس حد تک درست ہے یہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن اس کی پاسبلٹی بالکل موجود ہے، کیونکہ شہباز شریف کے دور حکومت کی سب سے بڑی خوبی یہی ہے کہ مختلف جگہوں پہ سرکاری ریکارڈ چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ بدقسمتی اس ملک کی کہ اس کو موقع ملا اس کرپشن سے جان چھڑانے کا، لیکن یہ جان نہ چھڑا سکا۔ اور اب بھی کیا پاکستان کے عوام واقعی یہ سمجھتے ہیں کہ کرپشن ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس نے ہماری سوسائٹی کو، ہمارے معیار زندگی کو، ہر چیز کو افیکٹ کر کے رکھ دیا ہے، ہماری تعلیم کے معیار کو؟ کیا اس کو ختم کرنا ضروری نہیں؟ اور اگر ضروری ہے تو پھر عوام اس کے لیے حکومتوں پہ دباؤ ڈالنے کا کچھ سوچیں۔ صاحب اقتدار جو ہیں ان سے کوئی توقع وابستہ نہیں کی جا سکتی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔